دشمن بھی کم ظرف ٹکرا گیا ہے تو، کرنے تو قتل تک بھی مجھے آ گیا ہے تو، اس سے گارنٹیاں جس نے چوما تھا جیل کو، ویسے ایک بات ہے اوقات دکھا گیا ہے تو، دشمن بھی کم ظرف ٹکرا گیا ہے تو، ضمانت تو وہ جو عدالت سے مل گئی اور بھتے کی جھولی یہاں بھی پھیلا گیا ہے تو، وہ چمن کہ جس کو ہم نے سجایا تھا پیار سے، اس کا ہر ایک پیڑ بھی جلا گیا ہے تو، دشمن بھی کم ظرف ٹکرا گیا ہے تو، وہ میرا نصیب کے دل میں روشنی رہی ورنہ چراغ گھر کے سارے بجھا گیا ہے تو، ٹماٹر ملے ہیں 17 اور مٹر 5 کے کلو، سستا نشہ وزیروں کو بھی لگا گیا ہے تو، دشمن بھی کم ظرف ٹکرا گیا ہے تو۔